अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, आज ख़बरनामे में कुछ वायरल वीडियोज़ हैं, उस पर बात करेंगे। उसके साथ ही कई सारी अहम ख़बरें हैं, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। उससे क़बल आपसे गुजारिश ज़रूर करेंगे कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर आप हमारा ताउन करना चाहते हैं तो हमारी वीडियोज़ को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर रखें। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। तबाहकुन 7.9 शिद्दत के ज़लज़ले से शाम और तुर्किया में 430 अफराद जाँ बहक और सैकड़ों अफराद ज़ख्मी हुए हैं। ज़लज़ले के शदीद झटकों से भारी नुकसान की इत्तलात मौसूल हुई हैं। बताया जा रहा है कि कई इमारतें मुनहदिम हो चुकी हैं। लोगों की बड़ी तादाद ज़लज़ले की लपेट में आ गई है। ज़लज़ले से अब तक की इत्तलात के मुताबिक शाम में 230 और तुर्की में 200 अफराद हलाक हो चुके हैं। और वहीं तुर्किया से जो वीडियोज़ और तस्वीर सामने आई हैं वो बहुत ही तकलीफ़देह है। वीडियो में देखा जा सकता है कि ज़लज़ले के शदीद झटकों के बाद लोग इमारतों से भागते हुए नज़र आ रहे हैं। हर तरफ चीख व पुकार है। वीडियो में कई इमारतें नज़र आ रही हैं जो कि इन इमारतों के मलबे में फंसे लोग बचाव के लिए पुकारते हुए नज़र आ रहे हैं। वीडियो में देखा जा सकता है कि बड़ी तादाद में इमारतें ज़मीन बोस हो चुकी हैं। गिरने वाली इमारतों के मलबे तले बड़ी तादाद में लोग दबे हुए हैं और उन्हें मलबे से निकालने के लिए बड़े पैमाने पर राहत और बचाव ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। लगातार मुल्क में ऐसा माहौल तैयार किया जा रहा है कि मुल्क में मुसलमानों में खौफ व हरास का माहौल बनाया जाए। उसके लिए बीजेपी हुक्मरान रियासतें अपने अपने तौर पर काम कर रही हैं। उसके लिए बुलडोज़र कल्चर को फ़रोग़ दिया जा रहा है। जिन मकानात में लोग दसियों सालों से रहते आ रहे हैं उन्हें मिस्मार कर दिया गया है। कई जगह तो गिरफ़्तारियाँ की जा रही हैं। आसाम में 3 दिनों से चाइल्ड मैरिज के नाम पर जो गिरफ़्तारियाँ हो रही हैं वो बेहद ख़तरनाक हरबा है, क्योंकि उससे ख़ानदान के ख़ानदान तबाह हो रहे हैं। वीडियोज़ मंजराम पर आ रही हैं जो रोंगटे खड़े कर रही हैं, और उसका ज़्यादातर शिकार जो है वो मुसलमान बन रहे हैं। ये वीडियो देखिए, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह का जुल्म जो है वो अब हुकूमती निगरानी में किया जा रहा है। ये खातून है जिसका कोई पुरसाने हाल नहीं। एक छोटा सा मासूम बच्चा है, उसके हाथ में है, जिसको आप देख सकते हैं उसके खाने पीने का इंतज़ाम करने वाला कोई नहीं है। वो रो रही है, बिलख रही है, लेकिन उसके वालिदैन को पुलिस ने चाइल्ड मैरिज केस में उसके वालिदैन को गिरफ़्तार कर लिया है, जबकि उसके शौहर का कोविड में इंतकाल हो चुका है। ये एक नहीं, इस तरह के कई सारे वाक़यात हैं जो मंजराम पर आ रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ तो एक खातून ने ख़ुदकुशी भी कर ली थी, और कई तरह की वीडियो सामने आई थी जिसमें कि लोग ख़वातीन जो है वो ख़ुद एहतिजाजात कर रही हैं। कई केसेस तो ऐसे हैं जो कि 10 साल पुराने हैं और अब उन्हें गिरफ़्तार किया जा रहा है। लेकिन हुकूमत का उसके बावजूद, इस तरह के वाक़यात के बावजूद, हुकूमत का कहना है कि 2026 तक इस तरह की कार्रवाई जारी रहेगी। लेकिन हुकूमत इस सवाल का जवाब नहीं दे रही कि उनके बच्चों की परवरिश कौन करेगा, उन ख़वातीन की परवरिश, उन ख़वातीन की कफ़ालत कौन करेगा। सिर्फ यही नहीं, जम्मू कश्मीर में भी इसराइली तर्ज को अपनाते हुए वहाँ भी गरीबों के मकानात मिस्मार किए जा रहे हैं। लोग एहतिजाज कर रहे हैं, दुहाई दे रहे हैं, लेकिन हुकूमत को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। ये वीडियो देखें तो आप समझ सकते हैं कि जालिम के हाथ कितने लंबे हो चुके हैं। जम्मू में यहाँ भी गैर कानूनी तजावुज़ात के नाम पर उनके मकानात अब मिस्मार किए जा रहे हैं। वीडियो देखें तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह यहाँ के लोगों की वो हालत बनी हुई है। एक तरफ तो हुकूमतें जुल्म के हदें पार कर रही हैं, तो दूसरी तरफ खौफ का माहौल तैयार करने के लिए हिंदुत्ववादी तंजीमें भी लगातार ऐसे प्रोग्रामात मुनाकिद कर रही हैं जिसमें कि खुलेआम मुसलमानों के ख़िलाफ़ अक़लियतों को मारने, काटने और उन्हें उनके ख़िलाफ़ नफ़रतों की कॉल दी जा रही है। और ये वीडियो कल दिल्ली का बताया जा रहा है, लेकिन उसके ख़िलाफ़ भी कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ जो है वो नफ़रतों की बात की जा रही है, किस तरह से मारने काटने की बातें की जा रही हैं। अरे ईसाई मुसलमानों को कब मारोगे? अरे ईसाई मुसलमानों को कब मारोगे? अरे तुम्हारे पास क्या है जो मारोगे? इतनी सी चाकू है जो सब्जी काटते हो, वो चाकू से कुछ नहीं होने वाला, हथियार रखो। दिल्ली पुलिस जो कि दिल्ली फसादात केस में सैकड़ों बेगुनाहों को बगैर किसी चार्जशीट के जेलों में सालों से बंद रखे हुए हैं, लेकिन उन्हें ये नफरत दिखाई नहीं दे रही। ये भी हैरानी की बड़ी बात है। वहीं जम्मू में किराएदारों की तफसीलात फराहम न करने पर पुलिस ने मुतअद्दिद होटल मालिकान और दीगर अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। मालूम हुआ है कि इतवार के रोज़ पुलिस ने तफसीलात जमा न करने की पादाश में 8 FIR दर्ज की।
سرکاری ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ملک دشمن عناصر کے منصوبوں کو ناکام بنانے کی خاطر اس طرح کا فیصلہ لیا گیا تھا کہ کرایہ داروں کی تفصیلات وہ فراہم کرے، اور جب انہوں نے کرایہ داروں کی تفصیلات فراہم نہیں کی تو ان کے خلاف اب FIR درج کی گئی ہے۔ گزشتہ روز دارالعلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ میں آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی مجلس عاملہ کا اجلاس ہوا، جس کی صدارت بورڈ کے صدر حضرت مولانا سید محمد رابع حسنی ندوی نے کی۔ اجلاس میں ملک بھر سے مجلس عاملہ کے ارکان نے شرکت کی اور اس موقع پر بہت سے پہلوؤں پر تفصیل سے گفتگو بھی ہوئی، جس میں یونیفارم سول کوڈ ہے اور ملک کے مختلف عدالتوں میں چل رہے مسلم پرسنل لاء سے متعلق مقدمات جو ہے ان کا بھی جائزہ لیا گیا، اور اس اجلاس میں کئی تجاویز بھی جو ہے وہ منظور کی گئی، جس میں ایک تو ملک میں پھیلائی جا رہی نفرت پر تشویش کا اظہار کیا گیا، ملک میں لاقانونیت کے ماحول کی شدید مذمت کی گئی، موب لنچنگ، گرفتاریاں، بلڈوزر کلچر وغیرہ کو لاقانونیت کی بدترین شکل قرار دیتے ہوئے اسے روکنے کو ہر شہری کا فریضہ قرار دیا گیا۔ ساتھ ہی تمام شہریوں کی مذہبی آزادی کا احترام کرنے کی حکومت سے اپیل کی گئی، یونیفارم سول کوڈ کو غیر جمہوری قرار دیا گیا اور اس طرح کے فیصلوں سے باز آنے کی بھی اپیل کی گئی۔ وہیں پلیس آف ورشپ ایکٹ کو ملکی مفاد میں قرار دیتے ہوئے اسے قائم رکھنے کی بھی حکومت سے اپیل کی گئی، جس میں مختلف مذہب کے ماننے والے، مختلف کلچر سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، ان کے لیے یونیفارم سول کوڈ موضوع نہیں۔ ہر طبقے کو اپنی اپنی پہچان کے ساتھ اس ملک میں زندہ رہنے کی اجازت دینی چاہیے، جیسا کہ ہمارے ملک کا دستور کہتا ہے۔ اسی طرح اس وقت آسام میں جو گورنمنٹ کی طرف سے گرفتاریاں ہو رہی ہیں، عرصہ پہلے کسی کی شادی ہوئی، اس وقت اس کی عمر کم تھی، آج اس کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ تو یہ کیس پہلے سے سپریم کورٹ میں پہنچ چکا ہے، ہریانہ اور پنجاب سے۔ جب تک سپریم کورٹ کا فیصلہ نہ ہو جائے اس وقت تک آسام گورنمنٹ کو اس سلسلے میں ایسا قدم نہیں اٹھانا چاہیے اور اس کو اس سے بچنا چاہیے۔ ساتھ ہی مسلمانوں کو شرعی قوانین پر عمل پیرا ہونے اور انصاف کا دامن تھامے رکھنے اور اپنے جو مسائل ہیں، آئلی مسائل ہیں، اسے حل کرنے کے لیے مذہبی رہنماؤں اور قاضیوں کے ذریعے اسے حل کرنے کی مسلم پرسنل لاء بورڈ نے اپیل کی۔ خصوصاً مسلم بچیوں کو فتنے ارتداد سے بچانے کے لیے بھی بورڈ ممبران فکر مند نظر آئے اور معاملے کی سنگینی کا اعتراف کرتے ہوئے ضمن میں لائحہ عمل تیار کرنے پر بھی گفت و شنید ہوئی۔ ساتھ ہی دینی تعلیمی ادارے قائم کرنے اور اپنے بچوں کو دینی تعلیم سے آراستہ کرنے پر بھی زور دیا گیا۔ وہیں تفصیلی رپورٹ کا اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں، پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے ویب سائٹ پر اس کی تفصیلات پڑھ سکتے ہیں۔ وہیں یوگا گرو رام دیو پر اتوار کو مبینہ طور پر دشمنی کو فروغ دینے اور مذہبی جذبات کو مشتعل کرنے کے الزام میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، جب دراصل انہوں نے 2 فروری کو راجستھان میں مسلمانوں کے بارے میں سخت ترین انہوں نے تبصرے کیے تھے، توہین آمیز تبصرے کیے تھے اور ایک طرح سے مسلمانوں کی شبیہ کو داغدار کرنے کی کوشش کی تھی۔ رام دیو نے باڑمیر میں ساحروں کی ایک جماعت میں شرکت کرتے ہوئے دعویٰ کیا تھا کہ مسلمانوں کا ماننا ہے کہ نماز پڑھنے سے وہ تمام گناہوں سے چھٹکارا پا لیتے ہیں اور یہ انہیں دہشت گردی اور جرائم کی طرف لے جاتا ہے، اور اس طرح کی کئی ساری باتیں انہوں نے کہی تھی۔ اس کی ویڈیوز آپ سوشل میڈیا پر آپ کو مل جائے گی۔ وہیں اپنی شکایت میں جو شکایت کنندہ ہے انہوں نے دعویٰ کیا کہ رام دیو نے جو یہ ریمارکس جو ہے وہ جان بوجھ کر اسلام کے خلاف دشمنی اور نفرت کا احساس پیدا کرنے کے لیے کیے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ان بیانات سے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے اور انہوں نے ان کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ ہنڈنبرگ کی رپورٹ کے سامنے آنے کے بعد سے اڈانی گروپ چاروں طرف سے مشکلات کا شکار ہے۔ ایک طرف اس کے حصص گرتے چلے جا رہے ہیں تو دوسری طرف اپوزیشن پارلیمنٹ میں اس مسئلے کو لگاتار اٹھا رہی ہے اور مرکز کی مودی حکومت کو گھیر رہی ہے۔ حزب اختلاف ہنڈنبرگ اور اڈانی گروپ کی JPC جانچ کے مطالبے پر بضد ہے اور دونوں ایوانوں میں ہنگامہ آرائی کی وجہ سے بجٹ اجلاس کے پہلے ہفتے کے دوران کوئی کام نہیں ہو سکا۔ اپوزیشن کے ارکان پارلیمنٹ نے پیر کو بھی یعنی کہ آج پارلیمنٹ احاطے میں گاندھی مجسمے کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا اور اڈانی معاملے کی مشترکہ پارلیمانی کمیٹی یا سپریم کورٹ کی نگرانی میں تحقیقات کا مطالبہ کیا۔ لوک سبھا اور راجیہ سبھا دونوں کی کارروائی دوپہر 2 بجے تک اس کے بعد ملتوی کر دی گئی۔ پاکستان میں ایمرجنسی نافذ کرنے اور فوجی بغاوت کے الزام میں مواخذے کے بعد خود ساختہ جلاوطنی اختیار کرنے والے سابق صدر پرویز مشرف کی آخری رسومات اب پاکستان میں ہی ادا کی جائیں گی۔ پرویز مشرف کی میت دبئی سے وطن واپس لائی جائے گی، جہاں وہ طویل علالت کے بعد اتوار کو ایک اسپتال میں انتقال کر گئے۔
طویل عرصے سے دبئی میں زیر علاج جنرل مشرف ایک بار پھر پاکستان واپس آنا چاہتے تھے۔ پاکستان میں پی ٹی آئی کے سربراہ عمران خان کی حکومت بننے پر پرویز مشرف کو ہمیشہ امید تھی کہ وہ ملک واپس آ سکیں گے، لیکن اس دوران ایسا نہیں ہو سکا۔ لیکن اب ان کی موت کے بعد ان کی یہ خواہش پوری ہو رہی ہے اور ان کے آخری رسومات اب پاکستان میں ہی ادا کی جائیں گی۔ تو ناظرین، یہ خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikroخبر.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین، اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔